बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम है बातों बातों में और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद इस्माइल सोहरवर्दी। बात हमारी चल रही थी EFS पर, जिसमें आखिरी एपिसोड में हमने सवालात के जवाब दिए। आज बड़ी दिलचस्प सूरत हाल, बड़ा ही दिलचस्प जो है वो सवालात भी हैं और उनके जवाब भी आपके लिए खुशखबरी भी है। सवाल तो ये है कि हमें गारंटी किस अमाउंट पर देनी होगी। जो रिवॉल्विंग बैंक गारंटी है वो किस अमाउंट पर देनी होगी, जो रिवॉल्विंग इंश्योरेंस गारंटी है वो किस अमाउंट पर देनी होगी। तो इससे पहले मैंने किसी एपिसोड में ये बात की थी, गालबन 5वां एपिसोड था, जिसमें मैंने ये बात की थी कि हमें जो लाइसेंस की परमिशन मिलती है, जो ऑथराइजेशन मिलता है, अगर 100 मिलियन का मिलता है तो 100 मिलियन तो हमारी वैल्यू है। आगे उसके ऊपर जो टैक्सेस बनने हैं, गारंटी उस अमाउंट की होनी चाहिए। आज इस सिलसिले में कुछ कस्टम हुकाम से कुछ मीटिंग्स हुई और बिल आखिर ये तय पाया कि बिल्कुल ठीक है, हम जो इंश्योरेंस गारंटी है या बैंक गारंटी है वो टैक्सेस की अमाउंट के बराबर देंगे। क्योंकि मैंने अर्ज की थी ना कि गवर्नमेंट को अपने टैक्सेस से मतलब होना चाहिए, हमारे माल की वैल्यू से मतलब नहीं होना चाहिए। तो अब ये तय पाया कि जो गारंटी देनी है वो सिर्फ टैक्सेस पर देनी है। हाँ जी, जब हम सिक्योरिटी इंस्ट्रूमेंट देंगे, ख्वाह वो रिवॉल्विंग बैंक गारंटी हो या रिवॉल्विंग इंश्योरेंस गारंटी हो, इवन के PDC भी हो, वो इक्वल टू ड्यूटी टैक्सेस दिया जाएगा। एक दोस्त ने सवाल ये किया था कि जो SRO 450 में हमारा माल स्टॉक में पड़ा है, 14 अगस्त 2023 को SRO 450 ख़त्म हो गया, तो अब उस माल का हम क्या करें। EFS में हमें जब शिपिंग बिल बनाते हैं तो वो प्रॉब्लम आ रहा है। इस सिलसिले में काफ़ी मीटिंग्स हुई। असल जो तरीक़ाकार है जो SRO के मुताबिक है वो ये है कि 14 अगस्त 2023 को एक स्टॉक टेकिंग रिपोर्ट बने और वो कस्टम में सबमिट की जाए, फिर उसको EFS में फीड किया जाए कि हमारे पास प्रीवियस स्टॉक ये है। लेकिन दिलचस्प बात है कि उसका अभी मॉड्यूल नहीं है SRO में, सिस्टम अभी SRO में नहीं था। अब क्या हो रहा है कि कुछ लोग ये कर रहे हैं कि SRO 450 में एक्सपोर्ट हो रही है, ये याद रखें, SRO 450 में एक्सपोर्ट हो रही है। अगर आप GD बनाते हैं उसके ऊपर ये आप लिख देते हैं कि ये जो इसमें इंपोर्टेड माल जो इस्तेमाल हुआ है वो फलां GD के अगेंस्ट हुआ है, तो भी GD हो जाती है। फैसलाबाद में कुछ इदारों ने EFS में पिछली GD का 450 वाली का रेफरेंस देकर शिपिंग बिल फाइल किया, वो भी हो गया और उसमें वो हवाला दिया जाता है कि ये इसमें जो इम्पोर्टेड माल है वो फलां एनालिसिस सर्टिफिकेट के अगेंस्ट GD नंबर फलां का माल है, तो वो भी हो रहा है। जिन दोस्तों को फिर भी प्रॉब्लम आए, मेरा नंबर नीचे दिया गया है, आप रब्ता करें। इस सिलसिले में कस्टम हुकाम भी कोशिश कर रहे हैं कि इस मसले को हल किया जाए, लेकिन हकीकत यह है कि अभी तक किसी को समझ नहीं आ रही। क्योंकि जो असल तरीका था वो तो वही था कि स्टॉक टेकिंग लेकर 14 अगस्त को वो EFS में फीड की जाती और प्रीवियस बैलेंस शो किया जाता, लेकिन मॉड्यूल ना होने की वजह से मजबूरन ये करना। मगर एक बात याद रखें कि SRO 450 में इंपोर्ट ख़त्म हुई है, इंपोर्ट अब हम नहीं कर सकते, एक्सपोर्ट के लिए वो अभी चल रहा है, लिहाजा जल्द अज जल्द अपना स्टॉक जो है वो SRO 450 में आप निकाल सकते हैं। एक आज सवाल आया था कि जब हम कोई माल इंपोर्ट करते हैं, हमारी डिक्लेयर वैल्यू होती है $1 पर kg, जब हम रूलिंग में जाते हैं तो वो लगती है $3.5 पर kg। अच्छा, इंपोर्टर ये सोचता है कि मैंने कौन सा ड्यूटी पे करनी है और वैसे भी रूलिंग को बाईपास नहीं किया जा सकता, लिहाजा वो रूलिंग लगवाता है, माल क्लियर करवाता है। अब इस दौरान सिस्टम में उसकी वैल्यू $3.5 पर kg हो गई। जब वो माल अपनी फैक्ट्री में लाता है, वो तैयार करता है, उसके ऊपर सारी कॉस्ट, उसकी परचेज, उसके दीगर सारे अखराजात उस पर डालने के बाद जो इनवाइस तैयार करता है वो बनती है $2 की। अब जब वो $2 पे उसको एक्सपोर्ट करने के लिए इनवाइस बनाता है, फिर वो सिस्टम में जब GD फाइल करने लगते हैं तो सिस्टम ये पैगाम देता है कि जनाब
آپ نے یہ مال امپورٹ تو کیا تھا $3.5 پر کے جی پہ، اور ایکسپورٹ کر رہے ہیں آپ $2 پر کے جی پہ، تو یہ فرق کیوں ہے؟ اب اس کا جواب جو ہے وہ امپورٹر کم ایکسپورٹر نہیں دے سکتا، کیونکہ اس نے تو جو رولنگ تھی اس کی بھی وہ وائلیشن نہیں کر سکتا، اور جو اس نے بائر سے کانٹریکٹ کیا ہے وہ بھی اس کی بھی وائلیشن نہیں کر سکتا۔ ایک خیال یہ بھی تھا کہ انوائس جو ہے اس کو بائر کو اور بھیج دی جائے، اور جو یہاں پہ کلیئرنس کے لیے استعمال کی جائے گی وہ اور ہو، مگر اس میں بھی ایک پرابلم یہ آ رہا ہے۔ پہلی بات تو یہ کہ وہ پراپر طریقہ نہیں ہے، دوسرا اس میں پرابلم یہ آ رہا ہے کہ جب باہر سے ڈالر آئیں گے وہ کس انوائس کے مطابق آئیں گے، یہاں والے کے یا وہاں والے کے؟ تو لہٰذا یہ بھی ایک پرابلم سسٹم میں چل رہا ہے۔ اس کا حل ابھی تک تو سامنے نہیں آیا، مگر اس میں کسٹم حکام سے بھی اور یہ جو EFS/SRO ہے انہیں جاری کرنے والوں سے بھی مطلب وہ بھی ڈیٹا اکٹھا کر رہے ہیں کہ کیا کیا پرابلم آ رہے ہیں۔ تو معاملہ تو ٹیک اپ کیا ہوا ہے، کچھ کلیکٹریٹ نے لیٹر لکھے ہیں، مگر یہ اس کا حل ہونا بہت جلدی بہت ضروری ہے، ادروائز وہ ایکسپورٹ میں پرابلم بھی آئے گا، پھر ریکنسیلیشن میں بھی پرابلم آئے گی۔ کچھ دوست یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں 450 کا جو سٹاک تھا اس کے لیے کیا کرنا چاہیے۔ اس میں آپ کو ایک بہت اچھی سجیشن دینا چاہوں گا کہ 14 اگست 2023 کو جتنا مال آپ کے پاس تھا اس کی ایک سٹیٹمنٹ بنا کر متعلقہ کلیکٹریٹ میں جمع کروا دیں، تاکہ آپ کے اینڈ پر آپ کی پوزیشن جو ہے وہ مضبوط رہے کہ ہم نے اطلاع دے دی تھی کہ اتنا مال ہمارے سٹاک میں پڑا ہے۔ اب SRO 957 کے ماڈیول میں یہ شامل نہیں کہ پچھلا سٹاک جو ہے وہ کیسے لیا جائے گا، تو اس وجہ سے رہ جائے تو رہ جائے، لیکن وہ جو کہ میں نے عرض کی کہ SR 450 میں ایکسپورٹ ہو رہی ہے۔ میں نے آج کچھ ایکسپورٹر سے بھی بات کی تو انہوں نے کہا جی بالکل ایکسپورٹ 450 میں ہو رہی ہے۔ ایک جو لاجک ہے وہ بھی یہ سمجھ آتی کہ امپورٹ تو 450 میں بند ہو گئی، ایکسپورٹ جو ہے وہ ابھی جاری ہے، اور جو لوگ SR 450 میں اسے نہیں کرنا چاہتے تو وہ پھر اس کا سٹاک جو ہے وہ ادھر فیڈ کرنا چاہیں گے، لیکن یہاں سسٹم ان کا ساتھ نہیں دے رہا۔ اور پھر اس میں ایک دیسی طریقہ جو ہے کہ جب آپ EFS میں GD بنائیں تو اس میں وہ 450 والی کا ذکر کر دیں، لیکن اس میں بھی ایک قباحت ہے۔ وہ قباحت یہ ہے کہ SR 450 والی کا صرف ذکر کر دینا ہی کیا کافی ہے، وہ ڈیبٹ کریڈٹ کیسے ہوگا EFS میں؟ اور یہاں ایک دو امپورٹر کم ایکسپورٹر کو یہ بھی پرابلم آیا کہ انہوں نے 10 ٹن مال منگوایا SR 450 میں، اس دوران SR 450 ختم ہو گیا، 10 ٹن انہوں نے منگوا لیا EFS میں۔ اب جب وہ EFS میں GD بنانا چاہتے ہیں فار دا پرپز آف ایکسپورٹ تو وہ بن رہی ہے، لیکن جب اس میں وہ دیتے ہیں، اس کی فگر دیتے ہیں کہ جی 3 ٹن مال کنزیوم ہوا، وہ اٹھا لیتا ہے۔ اب یہ نہیں سمجھ آئے گی اگر ہم GD کا نمبر 450 والی کا دے دیتے ہیں تو کہیں وہ اس نے 3 ٹن نئے EFS والے میں سے تو نہیں اٹھا لیا۔ ہم سمجھتے رہے کہ شاید یہ پچھلا سٹاک ہم نے GD نمبر دیا تو اس نے پچھلا سٹاک اٹھا لیا، مگر سسٹم جو ہے اس کو تو پچھلے سٹاک کا پتہ ہی نہیں ہے، لہذا وہ جو آپ نے جو بعد میں 10 ٹن منگوایا وہ اس میں سے اٹھا لے گا، اور ایٹ دی اینڈ آپ کا جو بیلنس ہے وہ ٹیلی نہیں کرے گا۔ لہذا اس میں آپ کو کچھ دن انتظار کرنا ہوگا۔ اس میں لیٹرز وغیرہ گئے ہیں FBR میں، متعلقہ حکام کے پاس بھی گئے ہیں، اور میرا خیال ہے اگلے چند دن میں اس کا حل بھی نکل آئے گا۔ پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، دوبارہ پھر آپ کی خدمت میں گزارش ہے، پرابلم آئیں گے، سالو ہو جائیں گے۔ اگر آپ کو پرابلم آ رہی ہیں برائے کرم میرا نمبر جو ہے وہ واٹس ایپ کا دیا ہے، اس میں آپ میسج کر دیں۔ آپ کا پیغام جو ہے وہ نہ صرف متعلقہ حکام تک پہنچایا جائے گا بلکہ متعلقہ کلیکٹریٹ سے بھی اس بارے میں لیٹر وغیرہ لکھوا کے آگے بھجوایا جائے گا، تاکہ اس کام کو صحیح معنوں میں ہم پایہ تکمیل تک پہنچائیں۔ اس کے علاوہ بھی اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے، دیکھیں سیکھنے کا عمل جو ہے یہ جاری رہتا ہے، اور سیکھنے کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ سوالات کیے جائیں۔ آپ مجھے واٹس ایپ پہ سوالات کریں تو میں ان کے SRO کی روشنی میں قانون کی لمٹ میں رہتے ہوئے جو ان کا جواب بنتا ہوگا وہ آپ کی خدمت میں پیش کروں گا، اور انشاءاللہ اس سے مجھے بھی اور آپ کو بھی سیکھنے کا موقع ملے گا۔ بہت شکریہ۔